अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ओटावा से खुशामदीद कहता हूँ और ये उम्मीद रखता हूँ कि मेरे मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन मेरी आज की वीडियो भी उसी ज़ौक़ व शौक़ से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे प्यारे वतन, हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो दिन ब दिन जो है वो एक क्राइसिस की तरफ जा रही है। मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो इस कदर कोशिश कर रही है हालात को ख़राब करने के बजाय इसके कि मुल्क में बेहतरी लाई जाए, मुल्क में हालात जो हैं वो दुरुस्तगी की तरफ लेके जाए जाएं। लेकिन मौजूदा जो इम्पोर्टेड हुकूमत है वो ये चाह रही है कि मुल्क में अफरा तफरी पैदा हो। ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ नाज़रीन, अभी की ख़बर है, अभी मेन स्ट्रीम मीडिया पे एक टिकर चल रहा था कि इमरान खान जो चेयरमैन हैं पीटीआई के और सबसे बड़े जो है इस वक्त मुल्क के पॉपुलर लीडर हैं, उनको गिरफ्तार करने के जो वारंट हैं वो जारी कर दिए गए हैं। तो ये सबसे बड़ी जो है ये मौजूदा हुकूमत की कारस्तानी है, मौजूदा हुकूमत की ये सबसे बड़ी नालायकी और नाअहली है कि किस तरह से वो एक इतने बड़े लीडर को जो कि दुनिया का और अपने मुल्क का एक पॉपुलर लीडर है उसको किस तरह से ज़मीन बोस करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ऐसा नहीं होगा। तो नाज़रीन, बात कुछ यूँ है कि अभी इस वक्त जो हालात बने हुए हैं, क्यों कि इमरान खान जो है वो किसी वक्त भी लॉन्ग मार्च की कॉल दे सकता है और दूसरी तरफ जो है मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत उसको अरेस्ट करने की कोशिश कर रही है। अब इन दोनों डायरेक्शंस को आप अगर स्टडी करें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि हुकूमत किस तरह से चाह रही है कोई तसादुम हो, कोई कशमकश हो और लड़ाई झगड़ा और फसाद जो है वो मुल्क में बर्पा करना चाह रही है। क्यों कि आप देख रहे हैं मुल्क के वो क्रिमिनल्स जो मुल्क से भागे हुए थे, जिन्होंने मनी लॉन्ड्री की हुई थी, जो पैसा मुल्क का लेके भाग गए थे और मनी लॉन्ड्रर्स थे, वो मुल्क में वापस आना शुरू हो गए हैं। इससे आप क्या अंदाज़ा लगाते हैं? आपको जान लेना चाहिए कि मुल्क को ये मौजूदा हुकूमत किस हिम्मत में लेके जा रही है। एक नॉन इलेक्टेड खातून जिसका नाम मरियम नवाज शरीफ है, वो एक बयान देती है कि इमरान खान को अरेस्ट किया जाए। फ़ौरन जो है मौजूदा हुकूमत, मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत एक्शन में आ जाती है और इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए जाते हैं। अभी मैं ये भी सुन रहा था कि एक हमारे नामवर लायर हैं पाकिस्तान के इरफान कादिर साहब, वो फरमाते हैं कि ये जो दफ़ात लगाई गई हैं इमरान खान पे ये नॉन बेलेबल है। अगर उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं तो उनको अरेस्ट किया जाना चाहिए। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, ये सियासी केसेस हैं, ये कोई रियल केसेस नहीं हैं कि इमरान खान ने कोई क्राइम किया है। ये सियासी तौर पर उसको मलाइन किया जा रहा है और सियासी तौर पर ये ब्लैक मेलिंग है।
اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ بہتر طریقہ ہے۔ اور دوسری طرف جو ہے لوگوں کا جم غفیر جو ہے وہ بنی گالہ کی طرف رواں دواں ہے۔ اب اس سے کیا ہوگا؟ جب پولیس اریسٹ کرنے کے لیے عمران خان کو جائے گی تو یہ تصادم، کشمکش، لڑائی جھگڑا اور مارا ماری نہیں ہوگی، یقیناً ہوگی۔ اور موجودہ حکومت چاہتی ہے کہ لاشیں گریں، لوگوں کی اموات ہوں۔ یہ کام جو ہے موجودہ حکومت چاہتی ہے، نہ کہ ملک کی بہتری۔ دوسری طرف ناظرین جو بات میں نے آپ سے کہنی ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت کی بے شمار قسم کی جو آڈیو لیکس ہیں وہ جاری و ساری ہیں، ان کا سلسلہ جو ہے تواتر سے جاری ہے۔ ایک طرف سے موجودہ حکومت کی جو آڈیو ہے وہ لیک ہو رہی ہیں اور دوسری طرف سے عمران خان کی جو آڈیو لیکس ہیں وہ جاری و ساری ہے، وہ سلسلہ، وہ لیکیج ہو رہی ہے آڈیو کی۔ تو ناظرین بجائے اس کے کہ یہ جو آڈیو لیک ہو رہی ہیں اس کا سراغ لگایا جائے، اس کا پتہ لگایا جائے کہ کون سا ایسا شخص ہے، کون سی ایسی ایجنسی ہے جو کہ یہ کارنامہ سر انجام دے رہی ہے، جس کے پاس یہ آڈیو موجود ہیں اور وہ وقتاً فوقتاً جو ہے یہ آڈیو لیک کر رہی ہے۔ یہ سب سے بڑا جو اس وقت کام ہے وہ آڈیو لیک جو ہے اس کا پتہ لگانا ہے، اس کی انکوائری کرنی ہے۔ یہ سب سے بڑا جو ہے وہ کام ہے جو موجودہ حکومت کو کرنا چاہیے، اور اس کے لیے ایک جوڈیشری کمیشن جو ہے وہ قائم کرنا ضروری ہے تاکہ یہ جو آڈیو لیکس ہو رہی ہیں یہ کس طرح سے ہو رہی ہیں اور کس طرح سے یہ ریکارڈنگ کی گئی۔ کیا ہمارا ملک جو ہے وہ بنانا اسٹیٹ ہے، بنانا ریپبلک ہے کہ آپ جو ہیں جب چاہیں جس کی چاہیں ویڈیو بنا لیں، جس کی چاہیں آڈیو بنا لیں اور پوری دنیا میں ملک کو بدنام کریں؟ اس لیے یہ ضروری ہے کہ موجودہ جو آڈیو ریکارڈڈ آ رہی ہیں اس کی لیکیج ہو رہی ہے، اس کی انکوائری کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ ہے سب سے اہم کام جو کہ کرنا چاہیے کہ اس کے پیچھے کون سی ایجنسی انوالو ہے، خواہ کہ آیا کہ یہ کام پاکستانی کوئی ایجنسی کر رہی ہے یا کوئی انٹرنیشنل ایجنسی جو ہے وہ یہ کارنامہ سر انجام دے رہی ہے۔ اس کی انکوائری کرنا، اس کی انویسٹیگیشن کرنا، یہ ہے سر فہرست کام جو کہ موجودہ امپورٹڈ حکومت کو کرنا چاہیے۔ وہ یہ کام کرنے کی بجائے وہ عمران خان کو اریسٹ کرنے کے چکروں میں ہیں، ایک اور مدعا جو ہے وہ ایک اور پنڈورا باکس کھولنے کے چکروں میں ہیں اور ملک میں خلفشار پیدا کرنا چاہ رہے ہیں۔ ناظرین اگر یہی دگرگوں صورتحال اور یہی فساد اور یہی سیاسی بحران اسی طرح سے رہا اور آپس میں یہ اسی طرح سے گتم گتا ہوتے رہیں تو پھر کچھ بعید نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ تیسری جو قوت ہے وہ اس انتظار میں ہے کہ جو ہی ملک میں حالات خراب ہوں، موجودہ حکومت اور عمران خان آپس میں گتم گتا ہوں اور ان کو ملک کا اقتدار سنبھالنے کا موقع مل جائے۔ یہی بات میں نے پہلے بھی کہی تھی، اب پھر یہ بات میں آپ کو یاد دہانی کروا دیتا ہوں کہ تیسری قوت کے آنے کے جو امکانات ہیں وہ بہت برائٹ ہیں۔ اگر یہ اسی طرح سے لڑائی جھگڑا کرتے رہیں گے، فساد برپا کرتے رہیں گے اور اس طرح سے عمران خان کو اریسٹ کر کے اس پہ ظلم و تشدد کے پہاڑ گرائیں گے تو عوام خاموش نہیں بیٹھے گی، یقیناً عوام سڑکوں پہ آئے گی، اور جب عوام سڑکوں پہ آئے گی تو پھر حالات کو کنٹرول کرنا حکومت کے بس سے باہر ہو جائے گا۔ اس لیے ضروری ہے یہ کہ حکومت جو ہے عقل کے ناخن لیں اور جو آڈیو لیکیج کا مسئلہ ہے اس کو سر فہرست رکھ کے اس کی انویسٹیگیشن کروائی جائے۔
اس وقت جو ہے وہ سب سے بڑا کام یہ ہے، کیونکہ پوری دنیا میں ہمارے پیارے وطن پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو جو میں نے اپنے معزز ناظرین کے لیے بنائی ہے۔ میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔